بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد سلسلة تفسير کی یہ 15ویں نشست ہے اور سورة البینہ کی آخری نشست ہے اور سورة البینہ کی آخری آیت کریمہ کی تفسیر ہوگی انشاءاللہ اللہ رب العالمين نے فرمایا جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك لمن خشي ربه. اس آیت کریمہ میں کچھ باتیں ہیں جو آپ کے سامنے رکھی جائے گی انشاءاللہ. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے اس آیت کریمہ کے آغاز میں بیان فرمایا ذلك جزاؤهم عند ربهم یعنی جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجری. غور کیجیے آپ, جب اس سے پہلی والی آیت میں اللہ نے فرمایا ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریہ, جب اللہ رب العالمین نے کہا کہ جو لوگ ایمان لائے عمل صالح کیے وہ اللہ تعالیٰ کی سب سے بہترین مخلوق ہیں یا اس زمین پر موجود مخلوقات میں سب سے بہترین مخلوق ہیں رب العالمین کی بحیثیت مومن. اب ان کے لیے کیا ہوگا؟ اللہ رب العالمین نے فرمایا جزاؤهم عند ربهم جنات عدن. میں جس چیز کی طرف توجہ دلانا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ جنات عدن تجری من تحت الانہار, یہ تو ان کا صلہ ہے. اولئک هم خیر البریہ, اس اعتبار سے صلہ کیا ہے ان کا, ان کا صلہ اور ان کا ثمرہ اور ان کا انعام یہ ہے کہ جنات عدن تجری من تحت الانہار. لیکن اس سے پہلے اللہ نے کہا کہ جزاؤهم, یعنی اللہ سبحانہ وتعالی نے اس اسلوب میں جو بات بیان فرمائی ہے, اللہ جزائے خیر دے شیخ محمد ابن صالح ابن عثیمین کو رحمہ اللہ, کہ اللہ سبحانہ وتعالی انعام دینے سے پہلے اللہ نے ان کی تعریف کی ہے. جیسے کسی کو انعام دیا جاتا ہے, انعام دے دینے سے پہلے جو ہے کہا جاتا ہے کہ انہوں نے یہ کیا انہوں نے یہ کیا, یہ اس طرح کے لوگ ہیں, پھر انہیں انعام دیا جاتا ہے. تو کہا کہ پہلے اللہ نے ثنا کی ان کے اہل ایمان کی, تعریف کی ان کی, مدح کی ان کی, اور کہا کہ اس اعزاز کے مستحق لوگ ہیں یہ. پھر کہا جنات عدن, یہ شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ نے یہ بات کہی ہے کہ اللہ نے کہا کہ جزاؤهم, گویا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ گویا کہ ان کی تعریف فرما رہا ہے کہ ان کا بدلہ یہ ہے, یہ اس اعزاز کے مستحق لوگ ہیں. اعزاز کیا ہے ان کے لیے؟ جنات عدن, تو بعد میں بات کہی گئی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ آغاز میں جو اللہ تعالیٰ نے کہا جزاؤهم عند ربهم, عند ربهم, اس آیت کریمہ کی تفسیر میں شیخ عطیہ سالم نے کہا رحمہ اللہ, جو شیخ الشنقیطی رحمہ اللہ کے تلمیذ ہیں, اور ان آیات کی تفسیر شیخ الشنقیطی رحمہ اللہ نہیں کر پائے, انتقال ہو گیا تھا ان کا, تو انہوں نے اس کا تتمہ لکھا ہے انہی کے اسلوب میں یا ان کی دیگر محفلوں سے مجالس سے اس کو جو ہے یعنی لے کر کے لکھا ہے کہ کہا جزاؤهم عند ربهم, عند ربهم, عند ربهم, یہ جو اسلوب ہے کہ ان کے رب کے پاس, گویا کہ اس اسلوب کے ذریعے سے اس بات کا احساس دلایا جا رہا ہے کہ جنت یہ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے, یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے فضل ہے, یہ اللہ تعالیٰ کے واجبات میں سے نہیں ہے. اگر ایسا ہوتا تو یہ اسلوب ہوتا جزاؤهم اعلیٰ ربهم ہوتا, اعلیٰ وجوب پہ دلالت کرتا ہے, گویا کہ اللہ تعالیٰ کو ان پر جنت دینا واجب ہے. نہیں, واجب نہیں ہے. ہماری نیکیاں کیا معنی رکھتی ہیں, ہماری عبادتیں کیا معنی رکھتی ہیں اللہ تعالیٰ کے اس عظیم فضل کی اگر بات کرتے ہیں. جنت اللہ کی ایک مخلوق ہے, لیکن جب اللہ تعالیٰ کلام کرے اس کی صفت کلام, اللہ کا دیدار ہو, اللہ کے رضا مل جائے, یہ تو کتنی جنت سے بھی زیادہ بڑی نعمتیں ہیں. تو پھر یہ ہمارے اعمال کے مقابل کہاں ہیں وہ چیزیں, ہمارے اعمال ان کے مقابل کیا معنی رکھتے ہیں؟ تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا جزاؤهم عند ربهم, یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ اللہ کی طرف سے فضل ہے یہ اللہ کی طرف سے انعام ہے, یہ احسان ہے.
بہرحال اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اس کے بعد جنات عدن، جنات جنات جنت ان کی جمع ہے. جنات یہ جمع جمع کیوں لایا گیا ہے؟ جمع اس لیے لایا گیا ہے کہ جنت کی انواع بتانے کے لیے. جنت کے انواع سے یہ مراد نہیں ہے کہ وہاں پر جو ہے ملبوسات ہوں گے، مطعومات کھانے کی متعدد چیزیں ہوں گے، پہننے کی متعدد چیزیں ہوں گے، یہ مقصود نہیں. جنت خود ایک عظیم جو مخلوق ہے وہ خود اس کے اندر جو ہے کئی جنتیں ہیں، یعنی طرح طرح کی جنتیں، یہ مقصود ہے. جیسے دیکھیں اللہ رب العالمین نے سورۃ الرحمن میں بیان فرمایا وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ. اللہ سبحانہ وتعالی نے اسی سورہ میں کچھ آیتوں کے بعد کہا وَمِنْ دُونِهِمَا جَنَّتَانِ، یعنی جو دو جنتوں کا ذکر ہے اس کے علاوہ بھی دو جنتیں ہیں. اہل علم نے کہا کہ وَمِنْ دُونِهِمَا، دون ادنا سے، یعنی اس کے مقابلے میں کم تر لیکن ہیں اس کے علاوہ بھی دو جنتیں، یہ مقصود ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ متعدد جنتیں جو ہیں اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا کہ جنات عدن، یعنی مختلف جنتیں متعدد، یہ معنی ہے وہاں پر. ایک حدیث مبارکہ بھی ہے، بلکہ یہ جو آیت کریمہ ہے وَمِن دُونِهِمَا جَنَّتَان، یہ جو آیت کریمہ ہے سورۃ الرحمن کی، امام بخاری رحمہ اللہ نے کتاب التفسیر میں سورۃ الرحمن کی تفسیر کرتے ہوئے اس آیت کریمہ کی تفسیر میں ایک حدیث لے کر آئے ہیں جو حدیث متفق علیہ ہے، صحیح بخاری میں تو کتاب التفسیر میں، اور صحیح مسلم میں کتاب الایمان میں وہ حدیث ہے، حدیث ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ. وہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے، عفواً وہ حدیث ابو موسیٰ الاشعری سے روایت ہے، ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جنتانی جنتانی من فضۃ آنیتہما وما فیہما، کہا کہ جنتانی من ذہب آنیتہما وما فیہما، یعنی دو جنتیں ایسی ہیں جو چاندی کی ہیں، اس کے اندر کی اشیاء چاندی کے ہیں. دو جنتیں ہیں سونے کی ہیں، اندر کی اشیاء سونے کی، اس کے برتن سونے کی ہیں، اس کے اندر کی دیگر اشیاء جو سونے کی ہیں. تو حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے کہا کہ جو ہے یعنی وہ مقربین کے لیے ہیں جو سونے سے متعلق ہیں، جو چاندی سے متعلق ہیں، وہ عام مومنین سے متعلق ہے. اہل علم کے انہوں نے اقوال ذکر کیے ہیں، یقین اس کا تعلق غیبیات سے ہے بہرحال. لیکن یہ بات بتانا چاہ رہا تھا کہ میں کہ جنات جو جمع کا جو صیغہ ہے، یہ بتانے کے لیے کہ جنت کی جو متعدد اقسام ہیں، یہ بتانے کے لیے. جنات عدن، عربی زبان میں عدن کہتے ہیں اقامہ، الاقامہ یعنی ایک ایسی جگہ جہاں پر آدمی دائمی طور پر یعنی رہائش اختیار کر لے. تو عدن خود لفظ اس بات پر دلالت کرتا ہے کہ اہل جنت اس میں ہمیشہ رہیں گے، یعنی دوام رہے گا اس میں، اس سے اکتاہٹ محسوس نہیں ہوگی، اس سے نکلنے کا کبھی ذہن نہیں بنے گا. رب العالمین نے فرمایا سورۃ الکہف میں ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدین فیہا لا یبغون عنہا حوالا. حوالا یعنی ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہونا، جیسے ہم کہتے ہیں تحویل قبلہ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یعنی نہر سے متعلق جو بات بیان فرمائی ہے کہ عیناً، سورۃ الدہر کے آیت ہے، عیناً یشرب بها عباد اللہ یفجرونہا تفجیرا، یفجرونہا تفجیرا، یعنی اہل ایمان یعنی جو اصل جنت ہوگی جنت کی، اس کو رکھ کر کے جہاں چاہیں گے اس کی کھدائی کر کے رکھ لیں گے، اس کو اپنی طرف لا لیں گے، وہاں جا کے بیٹھنا ہے وہاں اس کی کھدائی کر لیں گے، ادھر سے کسی اور جگہ جانا ہے وہاں اپنی کھدائی کر لیں گے، اور آسانی سے ان کے لیے جو ایک راستہ بن جائے گا اور پانی وہاں سے کا بہاؤ ہو جائے گا. تو نہر جو ہے اس حفرہ کو کہتے ہیں، اس نالے کو کہتے ہیں، تو وہ تو نہیں دوڑتی ہے نا. تو یہاں مقصود وہ ہے کہ تجری من تحتها الانہار، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ جو من تحتها کی جو بات ہے وہ زمین کے نیچے سے بہنے والی بات نہیں ہے، بلکہ محل سے نیچے اشجار جو درخت ہیں اس کے نیچے سے بہنے کی بات ہے. ورنہ جو ہے اصل کے اعتبار سے وہ تو جنت کی جو زمین ہوگی جو ہے اسی وہیں سے تو بہتی ہوگی، وہ نیچے بہنے کا وہ مقصود نہیں ہے. جنات عدن تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا، خالدین فیہا ابدا، اہل جنت جنت میں ہمیشہ رہیں گے، وہاں ان کی نہ موت آئے گی نہ ان کی نہ صحت خراب ہوگی. خیر اس تعلق سے جو ہے مستقل گفتگو کبھی ہو سکتی ہے، لیکن آگے اللہ رب العالمین نے فرمایا رضی اللہ عنہم ورضوا عن. جب قرآن کا نزول ہوا یقیناً اس سے مراد اہل صحابہ ہیں رضی اللہ عنہم اجمعین، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان کی زندگی میں کئی آیتیں اتاری ہیں. والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين تبعوهم باحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه واعد لهم جنات. دیکھ رہے ہیں آپ، رضی اللہ عنہم ورضوا عنه واعد لهم، ایک تو صیغہ ماضی ہے اور ان کی رضا مندی کی بات، ان کی جنت کی بھی جو بات کہی جا رہی ہے، وہ ایک حتمی بات ہے کہ ان کے لیے جنت ہے.
اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورۃ الفتح میں فرمایا لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ، تو صحابہ کے لیے اولئک هم المؤمنون حقا، تو اللہ نے کئی جگہ پر قرآن مجید میں صحابہ کے لیے کہہ دیا ہے. تو یہاں پر یقیناً صحابہ اولیت ہے ان کو، لیکن عام اہل ایمان بھی اس میں ہیں، رضی اللہ عنہم و رضوا عن، اس لیے کہ جنت جو ایک مومن کو جو جنت صلہ میں دی جاتی ہے، اس کے بدلے میں دی جاتی ہے، اس کی نیکیوں کی قدردانی میں جو دی جاتی ہے، یہ نعمت ہے ضرور، لیکن اس سے بڑی نعمت اللہ کی رضا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورۃ التوبہ میں وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ومساکن طیبۃ فی جنات عدن، اس کے بعد کیا ہے؟ ورضوان من اللہ اکبر، ورضوان من اللہ اکبر، یعنی جنت کے جو مساکن ہیں، اس مسکن ہیں، اس سے بہتر جو ہے اللہ، اس سے بڑھ کر کے جو بات ہے وہ اللہ کی رضا ہے. صحیح مسلم کی بھی حدیث ہے جس میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اہل ایمان سے اللہ تعالیٰ گفتگو فرمائیں گے جنت میں داخل ہونے کے بعد، اور پھر اللہ تعالیٰ کا دیدار، اللہ تعالیٰ کی رضا، یہ سب سے عظیم نعمت ہوتی ہے. رضی اللہ عنہم و رضوا عنہم، ذلک سے مراد یعنی وہ جنت، وہ اللہ کی رضا. یہ سب کچھ کن لوگوں کے لیے؟ لمن خشی ربہ. اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ الرحمن میں ولمن خاف مقام ربہ جنتان، اور سورۃ النازعات میں اللہ نے کہا وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. یہ بہت عظیم بات ہے، اس لیے کہ خشیت اشد الخوف کو کہتے ہیں، خوف سے بھی بڑی چیز ہے. اللہ رب العالمین نے سورۃ الملک میں بیان فرمایا ان الذین یخشون ربهم بالغیب لهم مغفرۃ واجر کبیر، یہ بہت بڑی بات ہے. بلکہ اس آیت کریمہ میں ایک نکتے کی بات یہ بھی ہے کہ ان الذین یخشون ربهم بالغیب کہہ دیا رب العالمین نے، یعنی لوگوں کے وجود میں تو انسان اللہ سے ڈرتا ہے، ایک الگ چیز ہے جب وہ خلوت میں ہو، تنہائی میں ہو، تب اللہ سے خوف آتا کرتا ہو، تو لہم مغفرۃ و اجر کبیر. اس لیے کہ مراقبت میں یہ بہت معنی رکھتی ہے چیز، انسان اپنی جو نگرانی کرتا ہے، اپنے تحفظ کی جو فکر کرتا ہے، ایمان کی، یہ خلوت میں اس کی گنجائش بڑھ جاتی ہے، اس کی ضرورت بڑھ جاتی ہے. تو بہرحال اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں اہل ایمان کے لیے یہ بات بیان فرمائی ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اللہ اس کے رسول کی بات آ جائے تو لبیک کہتے ہوئے طاقت کے بقدر قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ نافرمانی سے، معصیت سے ہماری حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ شر البریہ کی دور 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 سے ہماری حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں صاحب ایمان اور صاحب عمل صالح بنائے. اللہ تعالیٰ خیر البریہ میں ہمارا شمار فرمائے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کی جو اعزازات ہیں ایک مومن کے سلسلے میں، اس کی جنت ہو یا اس کی رضا ہو، اس کا ہم کلام ہونا ہو، اللہ تعالیٰ یہ سب سرور ہمیں عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہماری ان ساری نشستوں کو ہمارے اساتذہ، ہمارے والدین اور ہمارے معاونین، مشاہدین اور ہمارے اہل خانہ اور ہمارے لیے ذخیرۂ آخرت بنائے. ہمارے میزان حسنات میں اللہ تعالیٰ اس کو شمار فرمائے. انشاءاللہ یہ سورۃ البینہ کی آخری نشست تھی، اس کے بعد ایک مستقل دوسری سورت لے کر کے ہم انشاءاللہ حاضر ہوں گے بإذن اللہ تعالی. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.